بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة وجاء في الحديث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله قال الشيطان أدركتم المبيت وإذا لم يذكر الله عند طعامه قال الشيطان أدركتم المبيت والعشاء رواه مسلم معزز ناظرین اسلامی بھائیو عزیز ساتھیو محترم بزرگو مشاہدین کرام خواتین و حضرات آج کی اس چھوٹی سی مجلس میں جس موضوع کو لے کر میں آپ کے سامنے کچھ باتیں عرض کرنے جا رہا ہوں وہ بڑا ہی اہم اور حساس موضوع ہے وہ موضوع ہے اہم یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طریقہ کو واضح طور پر بیان کر دیا گھر میں داخل ہوتے وقت کیا کرنا سوتے وقت کیا پڑھنا جاگتے وقت کیا پڑھنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام نازل ہو صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کا کوئی بھی گوشہ زندگی کا کوئی بھی پہلو کوئی بھی لمحہ کس طرح سے گزارے اس کے بارے میں کوئی ایسی جگہ نہیں کہ آپ نے نہ بتائی ہو اور آپ نے اس کو واضح نہ فرمایا ہو شیطان سے حفاظت کس طرح سے کی جائے اور اللہ رب العالمین کا کیا حکم ہے اللہ رب العالمین کے حکم کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کو واضح کر دیا ہے معزز ناظرین آج کے یہ حساس موضوع میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت ساری شکایتیں آتی ہیں بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ شیطان گھر میں سوتے وقت آتا ہے یا اور طرح طرح کی چیزیں ہوتی ہیں اپنے گھر کو کیسے محفوظ رکھ سکیں چھوٹا سا نسخہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی دعا بتائی جو ہر کس و ناقص کر سکتا ہے لیکن غفلت میں پڑے ہیں ہم اس کو بس چھوٹی سی چیز سمجھتے ہیں شیطان کے حملے سے بچنے کے لیے شیطان ہمیں آ کر کے وسوسہ دے یا ہمارے گھر کو برباد کرے ہمارے بچوں کو برباد کرے ہمارے کھانے میں شریک ہو جائے ان تمام چیزوں سے بچنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا آسان طریقہ بتایا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر کہا ہے کہ فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِّنْ عِندِ اللَّهِ مبارکتن طیبہ اللہ رب العالمین سورہ نور کی آیت نمبر 61 ہے اس آیت کے اندر بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے کی کب کب اجازت لینا ہے کس سے اجازت لینا ہے گھر میں کسی کے داخل ہو دوسرے کے گھر میں داخل ہو تو پہلے سلام کرو اور اجازت لو پہلے تب وہاں سلام کرنا ہے اور استئذان یعنی اجازت لینا ہے کہ ادخل کیا میں گھر میں داخل ہو سکتا ہوں السلام علیکم کیا میں گھر میں داخل ہو سکتا ہوں کیا اجازت ہے آنے کی اس طرح سے ایسے کلمات کہہ کر کے اجازت لے اور اگر اجازت نہ ملے تو کہا کہ لوٹ جائے تین بار اجازت لے اگر تین بار میں کوئی جواب نہیں ملتا ہے تو لوٹ جائے اور اپنے دل میں کوئی بات نہ رکھے کہ میں آیا ملنے کے لیے اور یہ کوئی جواب نہیں دے رہے ہیں بلکہ اس کے عذر کو سمجھے اس کی جو ہے باتوں کو سمجھے اور اپنے دل میں بغیر کسی بغض اور بغیر کسی عناد کے وہ وہاں سے لوٹ جائے یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی اسی آیت کے اندر سورہ نور کے اندر اور تقریباً سورہ 61 نمبر کسی آیت کے اندر کہ کن کن لوگوں سے کب کب استئذان اور اجازت لینا ہے کس کے کمرے میں داخل ہوتے وقت لیکن جب بندہ اپنے گھر میں داخل ہو تو اجازت لینے کی بات تو نہیں آتی ہے اپنا گھر ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ گھر میں اپنے گھر میں جب تم جاؤ تو اس کا ادب یہ ہے کہ گھر میں جب جانے لگو تو اپنے گھر والوں کو سلام کر لیا کرو گھر والوں کو سلام کر لیا کرو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تحیت من عند اللہ اور یہ اللہ کی طرف سے نازل شدہ بابرکت اور پاکیزہ یہ دعائے خیر ہے مبارکتن طیبہ بابرکت اور پاکیزہ ہے جو اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے اور یہ دعائے خیر ہے تحیہ ہے دعائے خیر ہے السلام علیکم کہہ کر کے اپنے گھر میں داخل ہو جاؤ معزز ناظرین اپنے گھر میں داخل ہونا سلام کرنا لیکن گھر میں داخل حدیث کے اندر کہ گھر میں داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھ لینا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا دخل الرجل بیتہ کہ جب آدمی
اپنے گھر میں جاتا ہے فذکر اللہ عند دخولہ و عند طعام گھر میں جاتا ہے اور اپنے گھر میں داخل ہوتے وقت اللہ کا نام لیتا ہے بسم اللہ کہہ کر کے گھر میں داخل ہوتا ہے و عند طعامہ اور کھانا کھاتے وقت بھی بسم اللہ کر کے اللہ کا نام لیتا ہے بسم اللہ کر کے کھانا کھاتا ہے قال الشیطان تو شیطان کیا کہتا ہے اپنے تابعداروں سے اپنے دوسرے ساتھیوں سے شیطان کیا کہتا ہے کہ لا مبیت لکم ولا عشا نہ یہاں تمہارے لیے ٹھکانا ہے اور نہ ہی کھانا ہے نہ تمہیں یہاں رہنے کو ملے گا نہ کھانے کو ملے گا وَإِذَا دَخَلَ فَلَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ لیکن جب داخل ہوتا ہے اور اللہ کا نام نہیں لیتا ہے بسم اللہ کہہ کر کے گھر میں داخل نہیں ہوا بس یوں ہی آیا اور دھڑا دھڑ اپنے گھر میں چلا گیا صرف بسم اللہ کہہ لینے سے شیطان وہیں پہ رک جاتا ہے لیکن جب دھڑا دھڑ جب چلا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وَإِذَا دَخَلَ فَلَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ اور جب گھر میں داخل ہوتا ہے اور اللہ کا نام نہیں لیتا ہے بغیر بسم اللہ کہے گھر میں داخل ہو جاتا ہے تو شیطان انسان کے پیچھے پیچھے رہتا ہے شیطان بھی کیا کرتا ہے کہتا کہ شیطان بھی اس کے ساتھ داخل ہوتا ہے اور کہتا کہ ادرکتم المبیت اپنے ساتھیوں سے اپنے تابع داروں سے شیطان کہتا ہے کہ چلو کھان رہنے کو تو مل گیا ٹھکانہ اب مل گیا بسم اللہ نہیں کہا گھر میں آپ کے ساتھ ہی شیطان بھی داخل ہو جاتا ہے وَإِذَا لَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ طَعَامِ اور اسی طرح سے جب وہ کھانا کھاتے وقت بھی جلد بازی میں باتیں کرتے ہوئے کھانا آیا اور بسم اللہ چھوڑ دیا کھانا شروع کر دیا کہا وَإِذَا لَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ طَعَامِ اور جب کھانا کھاتے وقت بھی بسم اللہ نہیں کرتا ہے تو شیطان تو ساتھ میں داخل ہو ہی گیا ہے اب اس کے کھانے میں بھی شریک ہوتا ہے اور کہتا ہے اپنے ساتھیوں سے کہ ادرکتم المبیت والعشاء چلو کھانا بھی مل گیا رہنے کا ٹھکانا بھی مل گیا تو اسی گھر میں شیطان آپ کے ساتھ داخل ہوتا ہے صرف بسم اللہ کہہ لینے سے شیطان باہر رک جاتا ہے شیطان گھر میں داخل نہیں ہوگا آپ نے کھانا کھاتے وقت بسم اللہ صرف کہہ لیا تو کھانے میں شیطان شریک نہیں ہوتا ہے یہ مسلم شریف کی روایت ہے حدیث نمبر 5262 نمبر کی حدیث ہے معلوم ہوا کہ اپنے گھر میں بھی داخل جب ہوں تو سب سے پہلے بسم اللہ کریں اور بسم اللہ کرنے کے بعد گھر میں داخل ہوں اور داخل ہونے کے ہوتے ہی اپنے گھر والوں پر سلام کریں کوئی بھی نہ ہو اگر گھر میں صرف اکیلے ہوں تب بھی سلام کریں اور یہ مسنون طریقہ ہے یہ مستحب طریقہ ہے اس کو اپنائیں اور شیطان سے اپنے گھر کو محفوظ کریں اپنے کھانے میں شیطان کو شریک ہونے سے بچا لیں برکت ہوگی اس لیے کہ شیطان جب کھانے میں شریک ہوتا ہے تو برکت چھن جاتی ہے ظاہر ہے وہ اپنا پیٹ بھر لے گا اور آپ کا پیٹ باقی رہ جائے گا مزید انسان کھانا کھائے گا اور بہت ساری چیزیں ہیں جو برکت ختم ہو جاتی ہے تو میرے محترم ناظرین کرام اس بات کا دھیان رکھیں گھر میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ کہنا نہ بھولیں داہنا پیر پہلے گھر میں داخل کریں اور بسم اللہ کہیں پھر اس کے بعد السلام علیکم کہیں گھر میں داخل ہو تو گھر والوں کے لیے سلام کہیں گرچہ کوئی نہ ہو تب بھی کہا کہ علی انفسکم اپنے آپ پر بھی اور لوگوں پر بھی یہ تحیہ ہوگا اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ دعائے خیر ہے جو اللہ کی طرف سے بابرکت ہے اور اللہ کی طرف سے پاکیزہ دعا ہے جو نازل ہوئی ہے تو السلام علیکم کہہ لیں بسم اللہ کر کے پہلے گھر میں داخل ہوں رہا مسئلہ کہ کیا پہلے السلام علیکم کہہ کر کے داخل ہوں یا بسم اللہ تو صحیح اور راجہ بات یہ ہے کہ پہلے بسم اللہ کہہ کر کے گھر میں داخل ہوں اپنے گھر میں جب داخل ہو رہے ہیں اس کے بعد السلام علیکم کہیں دوسرے کے گھر جا رہے ہیں تو اس سے اجازت طلب کرنا ہوگی اور اجازت جب طلب کریں گے تو کہیں گے السلام علیکم کیا میں داخل ہو سکتا ہوں کیا آنے کی اجازت ہے کیا کوئی ہے پہلے سلام کریں گے اس کے بعد اجازت لے کر گھر میں داخل ہوں گے بسم اللہ کہتے ہوئے کسی کے بھی گھر میں داخل ہوں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی حفاظت جو اللہ نے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے اپنی حفاظت کرنے کا طریقہ ہمیں اسے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے ہمیں شیطان کے ہر بلا اور ہر شر سے اللہ رب العالمین محفوظ رکھے اللہ رب العالمین ہمیں اپنی پناہ میں رکھے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وجزاکم اللہ خیرا